अस्सलाम वालेकुम। जियो लावा टीवी में खुश आमदीद। मैं हूं सलीम ताहिर। एक नज़र डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से वाइस चेयरपर्सन पंजाब ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन वसीम अख्तर आमिर की मुलाकात। वज़ीर आला पंजाब ने OPC हेड ऑफिस 1 क्लब रोड GOR1 में बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की सहूलत मरकज़ के क़याम की मंजूरी दे दी। सहूलत मरकज़ के क़याम से ओवरसीज पाकिस्तानी अपनी फ़र्दें और प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करवा सकेंगे। ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन पंजाब में रेवेन्यू और कानूनी मामलात में मुआवनत के लिए मुशावरती यूनिट कायम किया जाएगा। मोबाइल ऐप के ज़रिए ओवरसीज पाकिस्तानी को पंजाब की हाउसिंग सोसाइटी के कानूनी और गैर कानूनी स्टेटस से आगाही मिलेगी। हुकूमत पंजाब बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के हकूक़ और इमलाक के तहफ़्फ़ुज़ हर कीमत पर यकीनी बनाएगी। वसीम अख्तर ने वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार को ओवरसीज पाकिस्तानी की फलाह व बहबूद के लिए उठाए जाने वाले इक़दामात के मुतालिक ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर आगा ज़हीर रिवाज शिराजी की ज़ेर सरपरस्ती ज़िला इंतज़ामिया ने नाजायज़ मुनाफ़ाखोरों के खिलाफ क्रैकडाउन तेज़ कर दिया। डिप्टी कमिश्नर ने चीनी और दीगर अशिया खुर्दरोश की मुकर्रर सरकारी नर्क पर फ़रोख्त यकीनी बनाने के लिए खुद फील्ड में मुतहरिक रहे। उन्होंने कच्चा खूह, अड्डा पुल, मुसाफिर, छपकलां, वजियावाला में अशिया की ओवर चार्जिंग पर 4 दुकानदार अपनी निगरानी में गिरफ्तार कराकर अपनी निगरानी में जेल भिजवा दिए। ज़िला के दीगर इलाकों में चेकिंग के दौरान प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट ने 8 ग्राम फरोशों के खिलाफ FIR दर्ज कराकर 1 दुकानदार को गिरफ्तार करा दिया, जबकि 29 दुकानदारों को 1,16,000 रुपये से ज़ायद के जुर्माने किए। डिप्टी कमिश्नर ने प्राइस मजिस्ट्रेट को हिदायत की कि वो कार्रवाइयों में तेज़ी लाएं और आवाम की जेबों पर डाका डालने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं, उनके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुआविन ख़ुसूसी बराए मौसमियाती तब्दीली मलिक अमीन इस्लाम और मुआविन ख़ुसूसी बराए कौमी सलामती डॉक्टर मुईद यूसुफ की मुलाकात में मलिक अमीन इस्लाम ने वज़ीर-ए-आज़म को क्लाइमेट में पाकिस्तान को मौसूल होने वाले दावतनामे से मुतालिक आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म ने मुआविन ख़ुसूसी मलिक अमीन इस्लाम को पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने और हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से मौसमियाती तब्दीलियों का मुकाबला करने के हवाले से उठाए जाने वाले इक़दामात को उजागर करने की हिदायत की। मलिक अमीन इस्लाम 22 अप्रैल 2021 को रात 10 बजे के करीब क्लाइमेट में अपनी तकरीर में पाकिस्तान का मौक़िफ़ और अब तक उठाए जाने वाले मुख्तलिफ इक़दामात भरपूर तरीके से उजागर करेंगे। डिप्टी कमिश्नर चकवाल बिलाल हाशिम और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद बिन अशरफ की ज़ेर सदारत ज़िला अमन कमेटी के इजलास में ज़िला में अमन व अमान बरकरार रखने और सिक्योरिटी सिस्टम को पूरी तरह मुस्तहकम बनाने की मुशावरती बुनियाद पर हिकमत अमली मुरतब की गई। डिप्टी कमिश्नर ने मुअज़्ज़िज़ अरकान अमन कमेटी के मुफीद तजावीज़ का भरपूर खैर मकदम किया और कहा अमन आमा की खुशगवार फ़िज़ा को मुस्तहकम बनाने के लिए इनकी तजावीज़ व आरा से भरपूर इस्तिफ़ादा किया जाएगा। उन्होंने कहा ज़िला इंतज़ामिया अमन व अख़ुवत और भाईचारे की फ़िज़ा फ़रोग़ और इस्तेहकाम के ज़िम्न में उलमाए कराम और अकाबिरीन समेत ज़िला अमन कमेटी के तमाम मुअज़्ज़िज़ अरकान के एहसन किरदार और ताउन को कदर की निगाह से देखते हैं। इस्लामाबाद कौमी असम्बली के इजलास के दौरान आक़ाए करीम ख़ातमुन नबिय्यीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नारों से असम्बली हाल गूंज उठा। मुस्लिम लीग नून के मेंबरान साथियों के हमरा जिनमें चौधरी फ़कीर हुसैन, अली ज़ाहिद अहमद, राना मुबशर इकबाल, डॉक्टर सज्जाद अवान, रुबीना खुर्शीद ने असम्बली इजलास में ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नारों से फ़िज़ा मुअत्तर कर दी। लइया इंतज़ामिया की ग्रां फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ, 10 से ज़ायद दुकानदारों को जुर्माने। असिस्टेंट कमिश्नर का सरप्राइज विजिट, आटा चीनी घी पर ग्रां फरोशी दुकानदारों को 55,000 जुर्माने किए। रमज़ानुल मुबारक में ग्रां फरोशी करने वालों के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज किए जाएंगे।
آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں جہاں دھرنا ختم کرنے کا اعلان کیا جا رہا ہے۔ واضح رہے سعد رضوی کی رہائی کی تصدیق یا تردید نہیں کی گئی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔ الحمدللہ، اللہ و رسول کی کرم سے، حضور قبلہ امیر المجاہدین کے فیضان سے پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ اللہ و رسول کی کرم سے ایک ایسی قرارداد جس میں فرانس کی سفیر کی ملک بدری کی بات ہو اور پھر اس پر الحمدللہ جو بحث ہوئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کریم جل جلالہ نے تحریک لبیک یا رسول اللہ کی صورت میں اس قوم کو وہ عظیم تحفہ دیا ہے کہ انہوں نے جو اسٹیپ اور جو قدم لیا ہے اپنے کریم آقا کی عزت و ناموس کی حفاظت کی خاطر، یہ اور جو قربانیاں دی ہے، بے شک اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ تو اب چونکہ ہمارے ساتھ جو حکومت نے وعدہ کیا تھا اور وعدہ وہی تھا کہ جو ہم نے ان کے سامنے رکھا، اس کے بعد کسی بھی احتجاج کا یا کسی بھی دھرنے کا کوئی اس وقت میرے خیال میں ضرورت نہیں ہے۔ الحمدللہ ہمارا جو مین مطالبہ تھا اسی پر عمل ہو چکا ہے، تو انشاءاللہ تعالی جدھر بھی مرکزی دھرنے سمیت جتنا بھی احتجاج تھا اس کو ختم کر دیا گیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی باقی جو معاملات ہے اس میں بھی مثبت پیش رفت ہو رہی ہے۔ تو میں پورے قوم سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ آپ لوگ پرامن رہے، اور الحمدللہ جو یہاں پر قائدین بیٹھے ہیں وہ تمام معاملات کو دیکھ رہے ہیں، ہم مسلسل دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پر مختلف قسم کی خبریں اور جھوٹی پروپیگنڈا کے ذریعے انتشار پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس اتنی بڑی کامیابی کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو آپ تمام لوگ ان لوگوں سے مکمل طور پر باخبر رہیں، جو بھی کال ہو، جو بھی خبر ہو، وہ انشاءاللہ تعالی مرکزی جو شورا ہے اس کے ذریعے سے ہوگا۔ باقی کسی کی بھی کس طرح کی بھی بات پر آپ نے عمل نہیں کرنا ہے، بلکہ آج آپ نے 2 رکعت نفل شکرانے کے پڑھنے ہیں اور اللہ و رسول کے سامنے گڑگڑا کر دعائیں کرنی ہے کہ جنہوں نے اپنا خون پیش کیا، الحمدللہ ان کی برکت سے اللہ کریم جل جلالہ نے تحریک کو اتنی بڑی کامیابی دی کہ پوری دنیا میں آج تحفظ ناموس رسالت و ختم نبوت کی گونج تھی، اور پاکستان کی اسمبلی میں الحمدللہ آج تاجدار ختم نبوت زندہ باد کے نعرے لگ رہے تھے۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک۔ لاوا میں ترقی اور خوشحالی کا سفر جاری و ساری۔ MNA چودھری صالح حسین اور صوبائی وزیر معدنیات حافظ عمار یاسر کے فنڈ سے اور سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ کاف حاجی عمر حبیب ملک قدیر الطاف کی تجویز پر لاوا میں گلیوں کا کام زور و شور سے جاری۔ گلی لاوا وارڈ نمبر 9 میں محلہ تھانہ سے لے کر محلہ سانگیا سے ہوتا ہوا گول روڈ سے ملا دیا گیا۔ اہلیان محلہ کا دیرینہ مطالبہ پورا، ملک قدیر الطاف کی طرف سے کیا گیا وعدہ پورا ہو گیا۔ گلی کا کام شروع، اہلیان محلہ کی جانب سے اظہار تشکر کیا گیا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق ملک کا تحریک لبیک مرکز کا دورہ، مرکزی قیادت سے ریاستی تشدد کے خلاف اظہار یکجہتی کیا، شہداء کے لیے دعائے مغفرت کی۔ اس موقع پر سیکرٹری جنرل امیر العظیم، مرکزی نائب امراء لیاقت بلوچ، ڈاکٹر فرید احمد پراچا، صدر علماء شیخ کونسل میاں مقصود احمد بھی ہمراہ تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر لاوا احمد ایاز نے حکومت پنجاب کی جانب سے عوام کو ریلیف دینے کے لیے لاوا میں لگائے گئے سستے رمضان بازار کا دورہ کیا اور بازار میں عوام کو دی جانے والی رعایتی قیمتوں اور اشیاء کی کوالٹی کو چیک کیا، اور اشیاء خوردروش کی اسٹال پر قیمتوں، کوالٹی اور کرونا SOPs کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا، حکومت عوام کی مشکلات کو دور کرنے کے لیے دن رات کوشاں ہے اور روزمرہ کی استعمال کی اشیاء خوردروش پر دی جانے والے خصوصی ریلیف کو عوام تک پہنچانے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے۔ رمضان بازار میں عوام کو 65 روپے فی کلو چینی اور 10 کلو آٹے کا تھیلا 375 روپے میں فراہم کیا جا رہا ہے۔ رمضان بازار کے ساتھ عام بازاروں میں بھی
قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے سستے رمضان بازار کے دکانداروں کو ہدایات کی کہ قیمتوں اور معیار پر کوئی سمجھوتا نہ کیا جائے گا اور غیر معیاری اشیاء سٹال پر نظر نہیں آنی چاہیے اور سٹال پر زیادہ سے زیادہ اشیاء کی موجودگی کو یقینی بنایا جائے۔ جبکہ اسسٹنٹ کمشنر لاوا احمد یاز نے کرونا SOPs کی خلاف ورزی، ماسک نہ پہننے اور مقررہ قیمتوں سے زائد قیمتوں پر چینی فروخت کرنے والے دکانداروں، پٹرول پمپ مالکان کو بھاری جرمانے کیے اور انہوں نے عوام اور دکانداروں کو سخت ہدایات کی کرونا سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں تاکہ کرونا وبا سے محفوظ رہ سکے۔